अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको रमे अपने ज़मान में रखिए, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली ब्लॉग को शेयर करें और देखें ताकि आप लोगों को भी आराम मिल सके कि मैं रिएक्शन छोड़ दूंगी और हमारी बस वो वहाँ पे आप सपोर्ट करें। ऐसी बात है ना मामा कि जो लोग कहते हैं कि इसको छोड़ें और आप अपने फैमिली व्लॉग पे तवज्जो दें, तो जी अगर आप उसको देखें तो फिर हम लोग ये छोड़ देंगे। और आपने ज़रूर राय देनी है कि हमें ये रिएक्शन छोड़ना चाहिए, अगर वो चल भी जाए कि नहीं छोड़ना चाहिए। तो जी आज हम बात करेंगे फ़याज़ पे और इनकी पूरी फैमिली पे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं जी मेरी यूट्यूब फैमिली? तो सही परीक मामा ने बात कही है कि इंशाअल्लाह ताला जैसे वो अर्न होना लगेगा ना तो मैंने वैसे ही ये छोड़ देना, क्योंकि आपको पता है फिर अपनी सेहत से बढ़ के कुछ भी नहीं होता। उधर थोड़ा रिस्पॉन्स मिल जाता ना तो मैंने अभी इसको परा मारना था। और आपने बताना है इसको परा मारें कि ना और मारें। आपको पता है ज़ाहिर है पाकिस्तान में जो रहते हैं, बाहर भी रहते हैं, उनके रिश्तेदार तो पाकिस्तान में है ना, कि पाकिस्तानियों के हालात कैसे हैं और उन्हें अर्न करना ज़रूरी होता है। बिल्कुल। चलें तो जी अभी हम बात करेंगे फ़याज़ भाई पे। जैसे कि वीडियो इनकी मैं देख रही थी, अच्छी थी कि उसने अपनी बीवी को कहा कि जाके कपड़े लेके आओ मेरे घर पहनने के लिए। तो ज़ाहिर बात है जो औरत जाती है उसने अपने हिसाब से लेना होता है, जो मर्द जाते हैं उनका अपना हिसाब होता है। मुझे जहाँ तक लगता है कि औरतों से ज़्यादा इनके मर्द कहते हैं ना पा बनाने वाले हैं, वो ज़्यादा बहस करके तो चीज़ ख़रीदने वाले हैं सस्ती। और क्योंकि उस दिन अब्बास भी लेके आया तो सही चीज़ें लेके आया और उसको बड़ी छोटी छोटी कहते ना चीज़ का पता था। वो फिर कपड़ों के साथ साथ जाके नलकियाँ भी लेके आया। हमारे मर्दों को कहेंगे ना तो वो कहते ना लकीर के फ़कीर है, जो कहेंगे वही आएगा। ऐसी बात है ना। हाँ जी। तो उसने सिर्फ पीस कहा और पीस के साथ साथ नलकियाँ भी आई और अब्दुल हादी के कपड़े भी आए, हर चीज़ वो लेके आए। तो इसी तरह फिर अब ये लोग गए और इनका ना शहर दूर है, जिस वजह से ना फिर इनका ये होता है एक ही चक्कर में सारा कुछ लेके जाएं। हाँ जी। हम तो शहरों में बैठे हुए हमारा 5 मिनट का होता है, बाहर निकले और चीज़ खरीद लें। और जी इनका वो अब्बास के लिए कपड़े लेके आई और शायद 3500 का था, एक 3200 का था। तो कहता है एडा महंगा लेके आई हैं, मैं तेन कैसी घर च पाना से लेके आई तो तू एडे महंगे चुक ले आई हैं। तो वो कहती फिर इसीलिए तो मैंने कहा था आप खुद चले जाना। तो बात सही है, आपको पता चल जाए ना कि आपका बंदे को पता चल जाए कि बीवी ज़्यादा महंगा लेके आती तो फिर बंदे को खुद जाना चाहिए, और अगर बीवी को पता चल जाए कि बंदा महंगा लेके आता तो फिर औरत को खुद जाना चाहिए। फिर जो थोड़ा सा समझदार हो तो फिर उसको ऐसी चीज़ें ग्रोसरी करनी चाहिए या शॉपिंग करनी चाहिए। ये हमारी बात होगी। दूसरी बात जो ये बात छुपा रहे हैं, बार बार मेडिसिन लेने के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं कमेंट भी इनके पढ़ रही थी कि समाविया तुम लोग बता नहीं रहे हो, तुम प्रेग्नेंट हो। तुम्हें अब्बास पूछ रहा था कि तुमने कोकोनट का पानी पीना है कि नहीं पीना, तो तुम प्रेग्नेंट हो। तो बिल्कुल मुझे भी जहाँ तक लगता है ये प्रेग्नेंट है। ये खड़ी होकर ज़्यादा देर काम नहीं कर पा रही, ये चेयर रखती है और उसके ऊपर बैठ के काम करती है। पीड़ा होता है। हाँ जी। और आप खुद बताएं कि अगर एलर्जी हुई हो तो एलर्जी का टांगों के साथ क्या मसला है या कमर के साथ क्या मसला है कि खड़ा नहीं हुआ जा रहा। ये तो प्रेगनेंसी की सारी निशानियाँ हैं कि आपसे खड़ा नहीं होता, कमर दर्द नहीं जाती, टांगों में दर्द, पाँव में दर्द। तो जी आप अगर कह दें जी एलर्जी की वजह से वो पीढ़े पे बैठ रही है, तो भाई मामा आपको भी एलर्जी थी, कितना को पीढ़े पे बैठती थी। सोने की तो मुझे समझ आ रही थी। हाँ जी। और मुझे जहाँ तक लगता है इसके फेस से ग्लो है, मुझे लगता है कि अल्लाह ताला इसको बेटा देगा इंशाअल्लाह। हाँ जी इंशाअल्लाह ताला। और लोग बेटी दे, पहला बच्चा है इनका। बिल्कुल। तो इनको इस चीज़ से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि फ़याज़ खुद भी फरमा बरदार है। बिल्कुल ये बात है। हाँ जी। उसने अपने माँ बाप को रखा, अगर माँ बाप को रखा ना तो साथ में बहन भाइयों को भी वैसे ही संभालता है। और मामा वो बात ये है कि साथ साथ माँ का चैनल देखा कैसे चला रहे हैं ये लोग, माशाल्लाह से वो सारा कुछ माँ बाप करते हैं। सही है। अगर माँ बाप बेचारे होते ना, बेचारे अभी उनका अपना रकबा है, अभी माँ का चैनल साथ चल रहा है तो बहनों को बड़े फराग दिली के साथ रखा और जाता ये है। बहुत अच्छा किया हुआ है कि
باپ جہاں پہ ماں ہوتی وہاں پہ باپ ہو، تو یہاں یہ بہت ہی اچھی بات ہے، یہ مجھے بہت پسند آیا۔ نہیں تو بعض اوقات کہتے ہیں کہ ماں ادھر رہ لے باپ ادھر رہ لے، جیسے انہوں نے کہا تھا ابا آئے تھے میں بھی تو کمرے چ سو جایا کرے گا، امی ادھر سو جایا کرے گی۔ تو یہ جو عمر ہوتی ہے نا، یہ آپ کی بہت قسمت والوں کو یہ ٹائم اکٹھے ملتا ہے، نہیں تو جیسے آپ 50+ ہوئے یا بندہ کوئی نہیں تھا یا بیوی کوئی نہیں، بالکل ایسا ہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ نصیبوں والے لوگ بہت ہوتے ہیں۔ قسمت والے لوگ ہوتے ہیں کہ وہ میاں بیوی اس ایج میں جا کے بھی اکٹھے ہوتے ہیں، جیسے میرے پاپا اور میری ماما دیکھیں، میرے پاپا 52 ایئر کے تھے اور جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو بس اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ جو یہ ایج ہوتی ہے نا، تو یہ بہت قسمت والوں کو ملتی، تو ان کو یہ اکٹھے ہی رہنا چاہیے، ماں باپ کو بانٹنا نہیں چاہیے۔ اور جی یہاں پہ یہ بات کھلی نہیں بتاتے، سیدھے طریقے سے بات نہیں بتاتے کہ یہ چیز کس کی آئی ہے کس کی نہیں آئی، اور بس یہ سوٹ کسی کے لیے آیا ہے، نہیں جس کے لیے آیا اسی کو دیں گے۔ مجھے تو جہاں تک لگ رہا ہے یہ سوٹ آیا ہے سماویہ اپنی سسٹر کے لیے لے کے آئی ہے، اور ساتھ ہی بات ہوئی ہے ہانیہ کا سوٹ نکالیں گے۔ تو میں نے پوچھا ہانیہ کون ہے؟ ماما کہتی ہے آبدہ کی بیٹی ہے، آبدہ کی بیٹی ہے نا، تو کہتی ہیں ہاں اس کے لیے تو پہلے پیس نکلے گا نا، تو پھر یہ تو ماشاءاللہ ہیلدی ہیں ساری، ان کے تو اتنا کوئی پیس نہیں نکلے گا، اور سماویہ کا تو یہ سوٹ ہے ہی نہیں، نہ ہی مہوش کا ہے۔ وہ اس کو اپنی بہن کا لائی۔ ہاں جی مجھے جہاں تک لگتا ہے اپنی بہن کا لائی ہے بس۔ تو دوسرا جی وہ کوکر کی بات بتائیں جو آج بہنوں پہ پھر تباہ ہوا ہے۔ جی وہ بھی میں بات کرتی ہوں، اور مہوش کا ویسے کہیں پہ ذکر نہیں آیا کہ یہ مہوش کا سوٹ ہے۔ اور جی پھر وہ پریشر کوکر نکال کے دکھا رہا ہے فیاض، اور فیاض کہہ رہا جی یہ دیکھیے یہ جو بہنیں کہہ رہی تھی نا کہ اپنا پریشر نہیں تو لیا، تو بڑا چلا کے مہوش کو لے کے تو پریشر رکھا ہے۔ تو جی میں آپ کو یہ بات کہوں گی، وہ کہہ رہا تھا بھੈਣਾ تے قسمیں انج کر دیا نا جی میں پتہ نہیں اسی ایک دوجے دے دشمن ہاں، بالکل بھی آپ لوگ دشمن نہیں ہو، آپ لوگ بہن بھائی ہو، اور ایک دوسرے سے چیز لے لینی چاہیے، استعمال بھی کر لینی چاہیے، اس میں کوئی بھی بات نہیں۔ اور جب بہنیں وہی آپ کو گفٹس دیتی ہیں، اتنے مہنگے مہنگے کپڑے لے کے بھیجتی ہیں، تو تب آپ کو اتنا غصہ نہیں چڑھتا؟ اگر وہی کوئی فائدے کی یا کوئی بھی بات کر دیں تو آپ لوگ برا منا جاتے، تو پھر یہ بات کو بھی اگنور کیا کریں آپ لوگ۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہہ رہا تھا فیاض بھائی کہ جو دوسرا پلاسٹک کی مٹھ والا ہوتا ہے نا، وہ جو پریشر ہوتا ہے وہ پھٹنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، وہ پھٹنے کا دونوں تو سیم ہے، بس یہ کہ ایک کی لکڑی کی ہے اور ایک کی پلاسٹک کی ہے، وہ آگ زیادہ ہوتی ہے، وہ جلنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور آپ پکڑیں گے تو ہاتھ جل جائے گا یا وہ مٹھ بھی جل جائے گی۔ اور جو یہ ہوتا ہے نا کیری کرنے والا، تو جی یہ لکڑی کی ہوتی ہے، یہ ہاں جی یہ لمبی ہوتی ہے اور یہ جلتی بھی نہیں ہے۔ تو پھر دکھا رہا تھا جی یہ دیکھیں یہ ہم لوگ خود لے آئے ہیں، وہ اس لیے مہوش بھابھی سے مانگا تھا کیونکہ کچھ بہنیں کہہ رہی تھیں کہ وہ پریشر کوکر آگ پہ پھٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، بات چلے نا ان بہنوں کو جا کے کٹ کے آئے، تو اسی لیے ہم لوگوں نے نا اپنا دیتی ان کو پھولوں کے ہاتھ ڈالے، اور جو بیچاری کمنٹ کرتی ہے نا ان کو گھر کٹنے جائے۔ ہاں جی تو جی یہ ہم لوگوں نے نیا لے لیا، اپنا پریشر کوکر لے لیا، ویسی بات نہیں ہے، اچھا کیا آپ نے اپنا پریشر کوکر لے لیا ہوا۔ میں نا کسی کی چیز لے کے استعمال کرنے کے حق میں نہیں ہوتی، کہ آپ کی اپنی چیز ہوگی نا اس کا نقصان بھی ہو جائے گا نا، تو وہ آپ کی اپنی چیز ہوگی، کسی نے آپ کو نہیں کہنا کہ یہ تم نے کیوں کر دیا، یا انسان اپنے آپ میں گلٹی فیل کرتا رہتا ہے اگر کوئی بات نہ بھی کرے۔ تو اگر کسی کی چیز ہوگی تو وہ آپ کو فیل ہوگا کہ اگر یہ کوئی بات کر دے، کہتے نا ماڑی جی بھی گل کر دی نا تو چپ جائے گی، وہ اس سے ٹوٹا تھا وہ جو تھرموس ٹوٹا تھا، پھر یہ کیسے مانگنے بیٹھی تھی۔ تو یہ ہوتا ہے جس کی چیز خراب کرے تو اس کو لے کے دینی پڑتی ہے۔ تو ساتھ ہی ساتھ یہ جلیبیاں انجوائے کر رہے تھے، اور ماشاءاللہ جلیبی کھا رہے تھے، اور مہوش نہیں کھا رہی تھی، پتہ نہیں مہوش کو شاید میٹھا نہ پسند ہو اس لیے، ہاں جی تو وہ ایک سائڈ پہ بیٹھی تھی، باقی ماشاءاللہ ایک ہاتھ نکل رہا تھا اور ایک ہاتھ اندر جا رہا تھا۔ اور جو جاوید بھائی ہے اس نے جو پہلا ہے نا وہ ایسے جلدی جلدی منہ میں ڈالا، میں نے سمجھا کہ ختم کرنی ہے بس ہو گئی اس کی، تو وہ اس نے جلدی جلدی منہ میں ڈال کے نیا بل پکڑ لیا انہوں نے جلیبی کا، اور ماشاءاللہ سے وہ کھانی شروع کر دی۔ وہ ابھی تک پڑی ہوئی ہے، وہ فیاض خود کہہ رہا ہے کہ بس یہ ختم کرو، یہ آپ لوگوں نے ختم کرنی ختم کرو۔ اور یہاں پہ میں بات کروں گی، آپ نے بھی میری بات سے ایگری کرنا ہے کہ جو فیاض بھائی ویسے اچھا ہے نا کمنٹ اس چیز پہ کر چکے ہیں، جو بات آپ کریں گے جی کہ نا، ہاں جی تو جی فیاض بھائی بات کسی سے بھی کر رہا ہو نا تو کیمرے کا فوکس اس کا اپنی بیوی پہ ہی رہتا ہے،
نہیں تو تو ساتھ عباس بیٹھا ہے، جاوید بالکل بیٹھا ان کو ہے، لے لے، ساری فیملی تو بیٹھی ان ہے۔ کو نہیں لے رہا، وہ اس کے منہ پہ کیمرہ مار کے، وہ بیچاری کھا رہی، جب کھا رہے ہوتے ہیں بندہ کہتا ہے نا پٹھا سیدھا منہ بنا کے بندہ کھا رہا ہوتا ہے، ہاں تو بالکل۔ اس کے منہ پہ کیمرہ ماری جا رہا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔